راولپنڈی سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر اسلام آباد ایکسپریس وے پر خوفناک ٹریفک حادثے میں 4 افراد جاں بحق اور 5 زخمی ہو گئے۔ راولپنڈی میں اسلام آباد ایکسپریس وے کے مقام پر ڈھوک کالا خان سٹاپ کے قریب خوفناک ٹریفک حادثہ پیش آیا جس میں 4 افراد جاں بحق اور 5 زخمی ہو گئے۔ تمام زخمیوں کو فوری ابتدائی طبی امداد کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ ترجمان 11/22 کا کہنا ہے کہ حادثہ کار اور موٹر سائیکل کے درمیان پیش آیا۔ زخمیوں میں 4 افراد کی حالت انتہائی تشویشناک ہے، جبکہ جاں بحق افراد کی لاشیں پمز ہسپتال منتقل کر دی گئی ہیں۔ ذرائع کے مطابق ٹریفک حادثہ میں جاں بحق 2 افراد کا تعلق مسیحی برادری سے ہے۔ تمام زخمی افراد کا تعلق بھی مسیحی برادری سے ہے، جبکہ کار میں سوار تمام افراد نشے کی حالت میں تھے۔